मोहतरम बहनों और मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी, अस्सलाम वालेकुम। मैंने मुनासिब समझा कि मैं अपना तारफ़ खुद करवाऊँ, तो मेरे तारफ़ में कुछ मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो आम लोगों की समझ में नहीं आती। वालिदैन ने मेरा नाम अहमद यार रखा। मैंने इसी गांव की गलियों में अपना बचपन गुजारा। वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि वो खुद अक्सर बीमार रहते थे कि मैं डॉक्टर बनूं। अल्लाह ताला के करम और उनकी दुआओं से मैं मेडिकल कॉलेज में मुझे दाखिला मिला। अच्छा यार ब्रेक ले जाएंगे। तो जब मैं नेशनल मेडिकल कॉलेज में दाखिल हुआ तो जो लोग यूनिवर्सिटी अब कॉलेज में गए पहले साल उनको फर्स्ट ईयर फूल कहा जाता है कि पहले साल का बेवकूफ़ आदमी। जब मैं गांव आता था तो मैं गांव में डॉक्टर साहब के नाम से पहचाना जाता था। अच्छा, हमारे मौलाना साहब उस वक्त बड़े नेक आदमी थे। तो एक दिन यही इसी मस्जिद से मैं निकल रहा था तो उन्होंने मुझे आवाज़ दी, हकीम साहब। तो मैंने इधर उधर देखा कि और तो है नहीं थे, हकीम कौन है। बेवकूफ़ी थी, मैंने सोचा कि मैं पढ़दा पढ़दा मर गया दाखिला लैन वास्ते, ये हुण भी मैनू हकीम बनाना चाहते। दरअसल उनका इशारा उस हकीम की तरफ नहीं था जो हमें नज़र आते हैं। हकीम अल्लाह ताला का एक नाम है और हिकमत का हासिल करना दुनिया में कोई डॉक्टरी वो हासिल कर नहीं सकती जब तक अल्लाह ताला का उस पर इनाम ना हो। अच्छा, उसके बाद मरीज़ों से वास्ता पड़ा तो कुछ लोगों ने कहा जी आप फरिश्ता सूरत। इससे आगे उन्होंने उसका बताया नहीं कि फरिश्ता ज़ीस दूँ या फरिश्ता अजल दूँ। तो अल्लाह का शुक्र है कि उनकी नज़र में ज़िंदगी बचाने वाला है या ज़िंदगी ले रहा है। मैं तो दोनों ही फरिश्ते हैं, तो मैंने पूछा भी नहीं, वरना वो मुझे दूसरे खाते में डाल देते। एक बड़े अच्छे दोस्त थे, उनके यहाँ आना जाना था, तो वो कहने लगे कि मुझे आपकी तस्वीर चाहिए। तो मैं यूसुफ़ सानी तो नहीं था और ना हूँ, तो मैंने सोचा कि चलो कोई तो है जिन्होंने मेरी शक्ल पसंद आई। अच्छा, जब तस्वीर की तो उनकी दिल की बात ज़ुबान पे आ जाती है। मैं पूछा कि करोगे की, कहते ने बच्चा डराया करा कि चुप कर जो नहीं डॉक्टर बुला के टीका लवा देना। तो मैं सोचे पै गए भी अल्लाह ताला ने मेरे इस काम से पैदा किया कि मैं लोगों ने बच्चे डराना। फिर बस स्टॉप से खड़े एक बंदे ने पूछा जी तुम करते की जी? तो मैं डॉक्टर हूँ। तो कहता शक्लों तो थानेदार लगना तो कहना तो मान लेने। इसी तरह बाद दफ़ा इंसान गलत उलझ जाता है तो दूसरा जरा फंडे खा ली। तो मेरे एक बुजुर्ग साहब बड़े मेहरबान जेडे एक्चुअली मेरे गुरु कह लो, तो मैं उन्होंने को गया, मैं गल सुनो मेरे नाल मैंने ज्यादती की है। तो वो मैंने कहते तू मेरा पंगा क्यों पाया सी? अच्छा, मैं क्यों मेरी गल पै रही सी, मैं की करना। तो फिर मैं उन्होंने पूछे भी पंगा होंदा की है? तो वो कहते ने पता मैनू भी नहीं, लेंदे सारे ने। तो इस वास्ते अल्लामा साहब ने डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब ने किसी ने पूछा सी कि तेरी की है? उन्होंने फरमान है कि मैं खुद भी नहीं अपनी हकीकत का शनासा, गहरा है मेरे बहरे ख्यालात का पानी। इंसान नू अपनी तारीफ तो जायज़ ही नहीं है। इंसान की तारीफ नहीं कर सकता सिवाय ज़ात से, और उनकी तारीफ करने वास्ते साडी कोई ज़ुबान भी नहीं है। बाकी अगर किसी ने भी इज्जत चाहनी है, बच्चों मैं तो वास्ते भी गल कर रहा। एक बार एक लेक्चर सुने सी मैं से कि मैं क्या है, मैं मैडिकल फील्ड में सारी जिंदगी गुजार दी, सिर तो लैके पैर तक मैं अज तक लभ रहे मैं है कुछ है जिसमें मैं कोई नहीं देखी, मिहनत नहीं मिली। तो फिर अल्लामा साहब की गल याद आ जाती है, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे,
کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہو۔ ساڈا پرابلم یہ ہے کہ کرسی تے بیٹھ جانے ہیں، پھر سن نظر نہیں ہونا کہ اگے تو ساری دوسری سائڈ پہ بیٹھا ہے۔ میں تو ایز اے ڈاکٹر گل کر رہا ہوں کہ میں کرسی دے دے رہا، میرے سامنے ایک مریض ہے یا انہوں کا بچہ ہے یا انہوں کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، ان میں انسان نہیں سمجھتا جیڑی کہ میری حماقت ہے۔ حالانکہ ساری لالچی ہو سکتا کہ ساری روٹی اتوں ہی آنی ہے، لیکن وہ روٹی سانوں جائز طریقے نال اللہ تعالیٰ دیندا ہے۔ باقی ہوں گلاں ہو چکیاں کسان کے بارے، میں کئی باری سوچا بھی کہڑا پیشہ ایسا ہے جو زیادہ خیرات کر سکتا ہے۔ میں اپنے پیشے ایک مریض مفت دیکھ لاں گا یا کچھ پیسے مسیح کو دے دیں گے یا کسی مولوی کو دے دیں گے، زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک انڈسٹری کا مالک ہے وہ کسی نے 4 بوریاں مفت دے دے گا، ایک بزنس مین ہے وہ کسی نے تھوڑا ایک سودا لے لے۔ کسان ایک ایسا پیشہ ہے کہ وہ جدوں ہل چلانا ہے اس ویلے پرندے آ جاتے ہیں، وہ تھرو آؤٹ فصل اگتی پھر بھی پرندے، فصل پکتی پھر بھی پرندے، ان کو جانور بھی کھا رہے ہیں، حیوانات نباتات سارا کچھ۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، اس نظام تو صحیح میں نے اگر اسی ٹوریے تو سارا کچھ ہے۔ باقی کچھ چیزاں ہوندیاں نے کہ انسان سوچتا ہے جی میں کی ہے، میں مولوی نہیں جے گا، میں تمہیں دسیں میں ڈاکٹر ہاں اور روٹی کماؤن واسطے ڈاکٹر بنے گا۔ اگر اسی اللہ تعالیٰ نے سانوں اگر اسی اللہ تعالیٰ نے صحیح میں نے سمجھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی چیز ہے انہیں چاہیے گا کہ تسی ان سارے سمجھتے جی کہ اسی اقرارم باللسان تصدیقم بالقلم۔ اقرار تو میں کر لوں گا، تھوڑے سے میں کلمہ پڑھ لوں گا، میرے دل چ کیے گئے یہ وہ ذات جانی۔ مینوں اپنا بچپن یاد ہونا ہے۔ ایک باری میں ابا جی کو بیٹھا سا تو سارے ہیلپر سن بزرگ بابا منگل، وہ کہتے ہیں نمبردارا جب اپنی قسمت پیڑی ہوئے تو کسی قسمت والے دے نال جڑ جاؤ۔ اچھا اس نے گل یہ نہیں سمجھائی، اسکول گئے تو استاد نے کہا جی خربوزے میں دیکھ کے رنگ کھڑ گیا۔ اچھا پھر تھوڑے جگہ گئے تو مولانا ندیم نے کہا سوپتے تالے ترا تالے کنت، سوپتے تالے ترا تالے کنت، کہ جنہاں کو تسی بیٹھو گے نا، جنہاں بیٹھو رکھو گے انہاں تھوڑے اثر ہوئے گا۔ پھر یہی گل حضرت شیخ سعدی صاحب نے کہی، جمال ہم نشین در من اثر کر وگرنا من ہمام پاکم کے حسن۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے جنہاں میں بہنا انہاں دا اثر جو میں ہے گا، ورنہ میں انہوں نے خاک کے برابر بھی نہیں ہے۔ میں سوچ پہ گیا کہ اسی کہہ رہے ہیں یہ بزرگاں کی پتہ، بابا منگل کوئی پی ایچ ڈی نہیں سی، انہوں کی گل شیخ سعدی کی گل وہی کر رہے۔ پھر یہ صاف ہے کہ اگر تسی اللہ تعالیٰ نے پہچاننا چاہتے اپنے آپ کو پہچاننا، ہوں تسی اگر اسی من لینے کہ اللہ تعالیٰ نے سانوں پیدا کیتا ہے وہی مال کے کھولے گا، پھر اسی الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ عالمین دا راہ پہ مسلمانوں دے کدیاں دا نہیں جے وہ ساری دنیا جنہوں نے پیدا کیتا ہے۔ اگے اسی وہ کو راہ مانگنے ہیں کہ یا اللہ سانوں سیدھا راہ بتا، بچے وہ بھی اسی منگنے ہیں جڑے نیک لوگ تو بعض لوگوں کو سن بچا۔ ان کا جڑا جواب ہے گئے وہ باری تعالیٰ نے بڑے سمپل انداز دے دیتا ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ اللہ تعالیٰ مور لا رہا ہے کہ اس کتاب میں کوئی شک والی گل ہے کوئی نہیں، ہدی للمتقین، لیکن ہدایت انہوں نے ملے گی جڑے متقین ہیں۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ ان دے وچ یہ بھی کہتا ہے کہ جو میں تمہیں دیتا ہوں ان چوں خرچ بھی کرنا ہے، اور پھر یہ بھی ہے کہ خرچ اپنی استطاعت کے مطابق کرنا ہے۔ اور مینوں لکھ ملیا ہے کہ میں انہیں 5 روپیے کرنا، ایک بندے کو 100 مل رہا ہے تو وہ 1 روپیہ کر رہا ہے تو ان کی ریشو ملنا زیادہ ہے گی۔ ساری بقا نہیں، ساری نجات کا جڑا ہے قرآن مجید کہ ان کی تفسیر ہے سیرت النبی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سانوں مہلت دیتی ہے ایک وقت تک، اس مہلت کے اسی اگر کام کرنے یہ دارالعمل دارالامتحان ہے گئے کہ پھر وہ بعد جی ساری بخشش یا نہیں بخشش اسی سارے اپنا رستہ سیدھا کر سکنے ہیں جی نیت صاف ہو، اور نیت صرف وہ ذات جاننی کوئی ہو شخص نہیں جانتا۔
ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਣੀ, ਇਸ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਇਹ ਚੁੱਪ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਸ ਕਰ ਦਿੰਦਾ।